الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا محبوب رب العالمين. حمد و صلاة کے بعد ذوی الاحترام حاضرین محفل ذکر سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، محرم الحرام کی 10 تاریخ کو کربلا میں جو عظیم سانحہ اور حادثہ رونما ہوا، اس واقعے کربلا میں اور سانحہ کربلا میں دو نظریات آپس میں ٹکرائے. ایک نظریہ حسینیت کہلاتا تھا اور دوسرا نظریہ یزیدیت کہلاتا تھا. یہ دو نظریات کی جنگ تھی، یہ حق اور باطل کا مارکہ تھا. باطل نے جب یزیدیت کا روپ دھارا، امام علی مرتبت سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حق کے علمبردار بن کر نمودار ہوئے. اس حق اور باطل کے مارکے میں امام علی وقار، امام علی مرتبت، حضور سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا سارا کنبہ، خاندان، عوان و انصار جو میدان کربلا میں آپ کے ساتھ تھے، ان کی قربانی پیش کی، یہاں تک کہ اپنی جان کا نذرانہ بھی، اپنی جان کی بازی لگائی، شہادت کا مقام و مرتبہ پایا اور عظیم قربانیاں دے کر اپنے نانا جان کے دین کو بچایا اور ہمیشہ کے لیے حسینیت کا عالم بلند کیا، اور رب ذوالجلال نے حق کو سر بلندی عطا فرمائی، باطل سرنگوں ہوا، جس کا عملی مظاہرہ آج پوری کائنات اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی ہے کہ یزیدیت ہمیشہ کے لیے مٹ گئی اور حسینیت قیامت تک کے لیے زندہ و جاوید ہو گئی. حسینیت کا عالم قیامت تک بلند رہے گا اور یزیدیت ہمیشہ کے لیے نیست و نابود ہو گئی. حضرت امام علی مرتبت پر بڑا خوبصورت نذرانہ پیش کیا ہے، اور اپنے اس نذرانہ عقیدت و محبت میں واقعہ کربلا کے حقائق کو بیان فرما دیا. حضور خواجہ غریب نواز فرماتے ہیں، شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دین است حسین، دین پناہ است حسین، سرداد نداد دست در دست یزید، حقا کے بنائے لا الہ است حسین.
واقعہ کربلا کیوں پیش آیا اور اس کا انجام کیا ہوا حضور خواجہ غریب نواز نے اپنی رباعی میں بیان فرما دیا. آپ فرماتے ہیں کہ امام عالی مرتبت جو ہیں, آپ فرماتے ہیں شاہ است حسین, بادشاہ است حسین, دین است حسین, دین پناہ است حسین, سرداد نداد دست در دست یزید, حقا کے بنائے لا الہ است حسین. امام عالی مرتبت نے اپنا سر تو دے دیا مگر یزید کے ہاتھ میں ہاتھ نہیں دیا. سن 60 ہجری میں یزید اقتدار پہ آتا ہے اور یزید ایک ایسا بدنہاد شخص تھا جس کا فسق و فجور, جس کا ظلم و ستم اس قدر معروف تھا کہ ہر شخص یہ جانتا تھا کہ یزید فسق و فجور ہے. علی مقام نے فرمایا کہ میں ایک فاسق اور فاجر, ظالم اور حدود اللہ کو پامال کرنے والے, شریعت مطہرہ کی دھجیاں بکھیرنے والے کی بیعت کیسے کر سکتا ہوں؟ امام علی مقام یزید کی بیعت سے انکار کرتے ہیں اور اس انکار کرنے پر مدینے کے گورنر ولید بن عقبہ, اس نے کہا کہ مجھے یہ آرڈر ملا ہے یزید کا کہ حسین بیعت کرتے ہیں تو ٹھیک ہے ورنہ انہیں قتل کر دیا جائے. امام علی وقار کو بیعت پہ مجبور کیا گیا لیکن امام علی مقام اگر یزید کی بیعت کرتے ہیں تو اس سے مراد یہ تھی کہ امام علی مقام ظالم کی حمایت کر رہے ہیں, فاسق اور فاجر کی حمایت کر رہے ہیں, دین کی دھجیاں اڑانے والے کی بیعت کر رہے ہیں. اس لیے امام علی وقار نے صاف صاف انکار کر دیا, یہاں تک کہ آپ نے ایک اٹل فیصلہ کر لیا کہ اگر میرا گھر بار لٹتا ہے, کنبہ قربان ہوتا ہے تو ہو جائے مگر میرے نانا دان کا دین جو ہے وہ باقی رہ جائے. تو آپ باطل کے مقابلے میں ڈٹ گئے. یزیدیت نے باطل کا روپ دھارا تھا, امام علی مقام حق کے علمبردار بن کر میدان میں اترے تھے. مختصر واقعہ کربلا کا یہ پس منظر ہے. پھر یزید نے اپنے اقتدار کو دوام دینے کے لیے اور تقویت بخشنے کے لیے اس نے امام علی مرتبت کو بیعت پہ مجبور کیا تو آپ بیعت سے انکار کرتے رہے, یہاں تک کہ اہل کوفہ جو ہیں انہوں نے حضرت امام حسین کو مجبور کیا کہ آپ کوفہ میں تشریف لے آئیں, یزید ظالم ہے, فاسق ہے اور اس کا ظلم و ستم معروف ہے, آپ تشریف لے آئیں اور ہمیں یزید کے ظلم و ستم سے نجات دلائیں. تو کوفیوں نے جو خطوط لکھے امام علی مقام کو, تو امام علی مقام نے کوفہ کے احوال و حالات کا جائزہ لینے کے لیے اپنے چچا زاد بھائی حضرت مسلم بن عقیل کو کوفہ میں بھیجا کہ آپ جائیں اور وہاں کوفہ کے حالات کا جائزہ لے کر اور وہاں سے مجھے اطلاع کریں. حضرت امام مسلم بن عقیل اپنے دو بیٹوں محمد و ابراہیم کو ساتھ لے کر کوفہ چلے گئے. جب کوفہ میں گئے تو اس وقت کوفے کے گورنر تھے حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ نبی کریم علیہ السلام کے بڑے جلیل القدر صحابی تھے اور محب اہل بیت تھے. جب حضرت امام مسلم بن عقیل اپنے دونوں شہزادوں کو لے کر کوفہ میں پہنچے تو اس نے کوئی رکاوٹ نہیں ڈالی, یہاں تک کہ اہل کوفہ نے امام مسلم بن عقیل کے ہاتھ پر امام حسین کی بیعت کی کہ آپ امام حسین کو بلائیں, وہ کوفہ میں تشریف لے آئیں, ہم ان کو اپنا خلیفہ بناتے ہیں اور وہ ہمیں یزید کے ظلم سے نجات دلائیں. 40,000 افراد اہل کوفہ جو ہیں وہ امام حسین کی بیعت امام مسلم بن عقیل کے ہاتھ پہ کرتے ہیں. 40,000 آدمی امام مسلم بن عقیل کے ہاتھ پہ بیعت کر لیتا ہے. حالات کوفہ کے امام علی مقام کی حمایت میں نظر آئے اور لوگ حضرت مسلم بن عقیل کو ہاتھوں پہ اٹھا لیتے ہیں. ادھر معاملہ یہ ہوا کہ یزید کو جب پتہ چلا کہ کوفہ میں بغاوت ہونے لگی ہے
اور میرے اقتدار کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ ہے کہ 40,000 ایک مرتد تعداد ہوتی ہے اور وہ امام حسین کی بیعت کر چکی ہے مسلم بن عقیل کے ہاتھ پر، لہذا اب میرا اقتدار خطرے میں ہے۔ تو یزید نے فوری طور پر جو حضرت نعمان بن بشیر کوفہ کے گورنر تھے ان کو معزول کر دیا، انہیں معزول کیا کہ یہ محب اہل بیت بھی ہے، صحابی رسول بھی ہے، یہ تو رکاوٹ نہیں ڈالے گا، امام حسین اور اہل بیت جب آئیں گے تو یہ تو ان کا ساتھ دے گا، اور حکومت جو تھی وہ یزید کی تھی اور دار الخلافہ جو ہے ملک شام دمشق میں تھا۔ یزید نے حضرت نعمان بن بشیر کو معزول کیا، اور بصرہ کا جو گورنر تھا عبیداللہ بن زیاد، وہ بڑا جابر قسم کا آدمی تھا، جلاد قسم کا آدمی تھا، بڑا سخت گیر تھا، انہیں معزول کر کے نعمان بن بشیر کو عبیداللہ بن زیاد کو اس نے کوفے کا گورنر بنا دیا۔ اب کوفہ جو ہے وہ تو امام حسین کی حمایت میں آ چکا تھا، 40,000 افراد بیعت کر چکے تھے۔ اب عبیداللہ بن زیاد جب نعمان بن بشیر کو معزول کیا، اسے گورنر بنایا یزید نے، لیکن اس کا کوفے میں داخل ہونا اور نعمان بن بشیر کو معزولی کے آرڈر دکھانا بھی ایک بہت بڑا مسئلہ تھا، کیونکہ 40,000 آدمی مقابلے میں اگر آ جائیں تو اس کے لیے بڑی مشکل تھی۔ اس نے ایک چال چلی، بڑا چالاک قسم کا اور بڑا مکار آدمی تھا یہ ابن زیاد جسے کوفے کا گورنر بنایا، یہ دن کو کوفے میں نہیں آیا بلکہ رات کے تاریکی میں کوفے میں داخل ہوتا ہے، اور لباس وہ پہنا جو حجاز مقدس میں لباس پہنا جاتا ہے، تاکہ میں رات کو نقاب اوڑھ لیا اور نقاب کر کے حجازی لباس پہن کر ساتھ ایک دستہ لے کر رات کی تاریکی میں کوفے کے اندر داخل ہوتا ہے، تاکہ لوگ یہ سمجھیں کہ حسین ابن علی آ گئے۔ انتظار ہو رہا تھا نا کوفہ میں کہ امام مسلم بن عقیل کے ہاتھ پہ 40,000 بیعت ہیں، اور ادھر حضرت امام حسین کو خط لکھ دیا گیا کہ آپ تشریف لے آئیں، کوفہ کے حالات جو ہیں وہ آپ کی حمایت میں بڑے سازگار ہیں۔ اب لوگ انتظار میں تھے کہ ایک دن سیدنا حسین تشریف لے آئیں گے، اس نے یہ چال چلی کہ حجازی لباس پہنا، نقاب اوڑا، تاکہ لوگ یہ سمجھے کہ حسین ابن علی آ گئے۔ آپ یہ کوفہ میں جب خود داخل ہوتا ہے تو آل کوفہ غلطی کھا گئے، نقاب اوڑا ہوا تھا، لباس حجازی تھا، لوگ پہچان نہ سکے کہ آنے والا کون ہے، یہاں تک کہ بڑا اس کا استقبال ہوا کوفہ میں اور مرحبا یبن رسول اللہ کے نعرے لگے کہ اے رسول اللہ کے بیٹے ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، کیونکہ لوگ یہ سمجھے تھے کہ حسین ابن علی ہیں، وہ ابن زیاد تھا۔ امام علی مقام کے استقبالیہ نعرے لگ رہے ہیں، لیکن وہ مکار چالاک خاموش ہو کے بیٹھا رہا، اس نے یہ بتایا نہیں کہ میں ابن زیاد ہوں۔ استقبال ہوتا رہا یہاں تک کہ دار الامارات گورنر ہاؤس جسے کہتے ہیں، اس کے دروازے پر ابن زیاد پہنچ گیا اور لوگ حسین ابن علی سمجھ کر استقبال کرتے رہے۔ جب کوفے کے دار الامارات یعنی گورنر اور اس کے دروازے پر ابن زیاد پہنچا تو نعمان بن بشیر بھی دروازے پہ استقبال کے لیے آئے ہیں کہ شاید یہ حسین ابن علی ہیں، وہ بھی دروازے پہ کھڑے تھے، تو ابن زیاد نے اپنے نقاب کو الٹ دیا اور اس نے کہا کہ میں حسین ابن علی نہیں ہوں، میں تو عبیداللہ بن زیاد ہوں۔ اب لوگ جو ہیں وہ حیران رہ گئے کہ ہم تو یہ سمجھے کہ حسین آ گئے اور یہ ابن زیاد ہے اور بڑا ظالم و جابر سخت گیر قسم کا آدمی ہے۔ اس نے اندر جاتے ہی گورنر اس کا مین گیٹ بند کروا دیا اور نعمان بن بشیر کو جو صحابی رسول تھے کوفہ کے گورنر، ان کو معزولی کے آرڈر دکھائے کہ آپ معزول کر دیے گئے ہیں، آپ کی جگہ مجھے گورنر بنایا گیا ہے، لہٰذا آپ اپنے آپ کو معزول سمجھیں اور گورنر اور اس کا سارا نظام میرے سپرد کر دیں۔ اب لا محالہ حالات ایسے تھے کہ حضرت نعمان بن بشیر معزولی کے آرڈر وصول کرتے ہیں اور ابن زیاد جو ہے وہ کوفے کے گورنر کا انچارج سنبھال لیتا ہے، اور اس نے گورنر ہاؤس کے دروازے پر چڑھ کر اعلان کیا کہ اے اہل کوفہ، مجھے پتہ چلا ہے کہ تم نے حسین ابن علی کی بیعت کی ہے مسلم بن عقیل کے ہاتھ پر، تمہارے لیے مہلت ہے ایک دن کی کہ جو بیعت کی ہے اسے ختم کر دو، اور اگر تم نے یزید کی بغاوت کی اور یزید کے ہاتھ پہ خلافت کی
کی بیعت تم نہیں کرتے، اس کو حکمران نہیں مانتے، جبکہ وہ خلیفہ تو تھا ہی نہیں، اس نے تو ملوکیت کی بنیاد رکھی تھی۔ مطالبہ کیا گیا کہ آپ حسین ابن علی کی بیعت توڑ دیں، ورنہ میں ایک ایک کو بلا کر کے قتل کر دوں گا، اور اس کا انجام وہ ہوگا کہ دنیا دیکھے گی۔ اب آپ نے سنا ہوگا کہ کوفی لا یوفی، کوفے والوں کے اندر وفا نہیں۔ اب کوفے والے اکثر بے وفائی ہو گئی اور بدل گئے۔ وہ لوگ جو کل تک امام حسین کی بیعت کر رہے تھے، جب انہیں ڈرایا دھمکایا گیا تو سب کے سب لوگوں نے امام حسین کی بیعت کو توڑ دیا، اور اتفاق سے اگلے دن ادھر گلیوں میں کوفہ میں ڈنڈورا پیٹا جا رہا ہے کہ جو یزید کی بیعت نہیں کرے گا اور حسین ابن علی کی بیعت کو نہیں توڑے گا اسے قتل کروا دیا جائے گا۔ اور پولیس کے آدمی جو ہیں وہ گلیوں بازاروں میں پھر رہے تھے اور اعلان کرا رہے تھے۔ اتفاق سے اس وقت 40,000 آدمی جو بیعت ہوا تھا امام حسین کا، وہ مغرب کی نماز کے وقت امام مسلم بن عقیل کوفہ کی جامع مسجد میں جماعت کرا رہے تھے۔ یہ وہ مسجد ہے جہاں مولا علی رضی اللہ عنہ کو 21 رمضان کو شہید کیا گیا تھا۔ کوفہ کی جامع مسجد میں 40,000 آدمی نماز پڑھ رہا ہے اور امام مسلم بن عقیل نماز پڑھا رہے ہیں۔ جیسے ہی امام مسلم نے سلام پھیرا تو پلٹ کے دیکھا کہ پیچھے ایک بھی نمازی باقی نہیں ہے، 40,000 کے 40,000 نمازی نماز توڑ کر بھاگ گئے۔ اور امام مسلم نے جب سلام پھیرا تو دو چھوٹے بیٹے جو ساتھ آئے تھے وہ پیچھے بیٹھے تھے۔ اب کوفے کے حالات جو ہیں وہ یکسر بدل گئے۔ اتفاق سے اختصاراً عرض کرتا ہوں کہ حضرت امام مسلم بن عقیل کو گرفتار کیا گیا اور ان کو کوفے کے گورنر ہاؤس کی چھت پر لے جا کر آپ کا سلم سر قلم کر کے نیچے پھینک دیا گیا، اور یہ اعلان کروایا ابن زیاد نے کہ جو امام حسین کا ساتھ دے گا اور یزید کا ساتھ چھوڑے گا اس کا وہ اثر ہوگا جو مسلم بن عقیل کا کیا گیا ہے۔ اب لوگ سہم گئے اور لوگ جو ہیں وہ یزید کے طرفدار بن گئے۔ اللہ کا کرنا ایسا دیکھیے کہ ادھر حضرت امام مسلم بن عقیل نے خط لکھ دیا تھا امام حسین کو کہ حالات سازگار ہیں، آپ تشریف لے آئیں، اور ادھر جب امام مسلم بن عقیل جس دن شہید ہوتے ہیں اسی دن امام حسین آپ مکہ المکرمہ سے کوفہ کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں۔ یہاں تو حالات بدل چکے تھے، امام حسین بھی وہاں سے روانہ ہو چکے تھے، یہاں تک کہ امام مسلم بن عقیل کے دو جو بیٹے تھے ان کو بھی کوفہ میں شہید کیا گیا بڑے دردناک طریقے سے۔ امام مسلم بن عقیل بھی شہید ہو گئے، ان کے دونوں بیٹے محمد ابراہیم بھی شہید ہوئے۔ اب امام حسین جب ادھر سے نکل چکے تھے کوفہ کے جب قریب پہنچے تو ایک عرب کا نامی گرامی شاعر فرزدق جو ہے وہ راستے میں ملتا ہے۔ وہ امام حسین کو کہتا ہے کہ آپ کا کہاں کا ارادہ ہے؟ فرما میں کوفہ جا رہا ہوں۔ اس نے کہا کہ حضرت کوفے کے حالات بدل چکے ہیں، آپ کوفہ نہ جائیے، آپ واپس مدینہ منورہ تشریف لے جائیے، اس لیے کہ کوفے والوں کے دل تو آپ کے ساتھ ہیں لیکن تلواریں یزید کے ساتھ ہیں۔ یزید نے اس طرف ڈرایا دمکایا اور خوف پیدا کر دیا ہے کہ لوگوں کی تلواریں جو ہیں وہ یزید کا ساتھ دے رہی ہیں، اس لیے آپ یہاں سے واپس چلے جائیں۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اب میں واپس نہیں جاؤں گا، میرے بھائی مسلم بن عقیل بھی شہید کر دیے گئے، میرے دونوں بھتیجے محمد ابراہیم بھی شہید کر دیے گئے، اب میں واپس نہیں جاؤں گا، جو اللہ کو منظور ہوگا وہی ہوگا۔ اب دیکھیے کہ تقدیر کا قلم جو ہے وہ چل چکا تھا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کوفہ کے قریب پہنچے تو رات کا وقت تھا، رات کا وقت تھا جب کوفہ میں پہنچے، آپ نے دیکھا کہ رات ہو گئی ہے تو فرمایا یہاں رات گزارتے ہیں اور صبح پھر سفر شروع کریں گے۔ جب وہاں قافلہ ٹھہرا تو درختوں کے ساتھ سواریوں کو باندھنے کے لیے اور خیمے لگانے کے لیے کیل ٹھوکے جا رہے تھے، جہاں بھی کیل ٹھونکا جاتا تھا امام سیوطی نے لکھا ہے کہ وہاں سے خون نکلتا تھا۔ اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب قافلہ لگ گیا اور خیمے لگ گئے اور سواریاں درختوں سے باندھ دی گئیں
تو آپ نے پوچھا اپنے قافلے والوں سے، تم میں سے کوئی ہے جو اس میدان کا نام جانتا ہو، اس جگہ کا نام کیا ہے؟ ایک آدمی نے کہا ہاں میں جانتا ہوں، اس کا نام ہے نینوا، اس میدان کا نام نینوا ہے۔ فرمایا اس کا کوئی اور بھی نام ہے؟ ایک شخص نے کہا جی ہاں اس کا ایک نام کربلا ہے، ایک نام اس میدان کا کربلا ہے۔ آپ نے پڑھا اللہ اکبر، فرمایا یہ وہی میدان ہے جس میں میری شہادت کی خبر میرے نانا جان نے دی تھی، یہ میدان وہی ہے۔ آپ سمجھ گئے کہ اللہ کی تقدیر اور اللہ کی قضاء کے جو فیصلے ہیں وہ اب صادر ہونے والے ہیں۔ آپ نے کہا یہی تو وہ میدان ہے جس کی میرے نانا جان نے خبر تھی۔ اب ابن عساکر کی میں آپ کو روایت سناتا ہوں جس میں حضور نے خبر دی تھی، نبی کریم علیہ السلام کی گود میں حسین کھیلتے کھیلتے آئے اور چھلانگ لگا کر حضور کی گود میں بیٹھ گئے، جیسے بیٹھے حضور کی آنکھیں پرنم ہو گئیں، حضور آپ دیدہ ہو گئے، حسین پاک کو حضور چومتے بھی ہیں، حضور سونگتے بھی ہیں۔ صحابہ نے پوچھا حضور ہم دیکھتے ہیں کہ حسین آئے ہیں، آپ کی گود میں بیٹھے ہیں، تو حضور یہ رونے کی وجہ کیا ہے؟ آپ کی آنکھوں میں آنسو دیکھ رہے ہیں۔ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا اتانی جبرائیل، ابھی میرے پاس جبریل آئے ہیں، فاخبرنی، اور جبریل نے آ کے مجھے اللہ کا پیغام دیا ہے، ان امتی ستقتل ابنی حاذا، میری امت میرے اس بیٹے کو شہید کر دے گی۔ یہ شہادت امام حسین کی خبر حضور دے رہے ہیں، ان امتی ستقتل ابنی حاذا، ابن عساکر نے اسے روایت کیا ہے، حضور نے فرمایا میری امت میرے اس بیٹے کو شہید کر دے گی، اور دوسری روایت میں ہے ان امتی ستقتل ابنی حاذا بارض یقال لها کربلا، فرمایا میری امت میرے اس بیٹے کو اس مقام پر شہید کرے گی جس جگہ کا نام کربلا ہوگا۔ میرے نبی کریم علیہ السلام نے جن شہداء کی شہادتوں کی خبر دی کیا ان کی شہادت میں کوئی شک ہو سکتا ہے؟ حضرت عمر فاروق اعظم، حضرت عثمان غنی، ان کی شہادت کی خبر بھی نبی کریم علیہ السلام نے دی۔ حضور جبل احد پہ تشریف لے گئے، میرے نبی کریم علیہ السلام کے ساتھ حضرت ابوبکر صدیق ہیں، حضرت عمر ہیں، حضرت عثمان ہیں۔ حضور جب گئے تو احد پہاڑ جو ہے وہ جھومنے لگا، نبی کریم علیہ السلام نے پائے اقدس کا آپ نے ٹھوکر ماری اور فرمایا اثبت احد فَإِنَّمَا عَلَيْكَ نَبِيٌّ وَصِدِّيقٌ وَشَهِيدَانِ، اے اوت پہاڑ ٹھہر جا، تجھ پر ایک اللہ کا نبی ہے، ایک صدیق ہے اور ایک شہید ہے۔ اچھا، حضرت عمر کی شہادت کی خبر حضور نے دی، عثمان غنی کی شہادت کی خبر حضور نے دی۔ بھئی شہادتیں تو بعد میں ہونی ہیں، حضور پہلے خبر دے رہے ہیں، امام حسین شہید بعد میں ہونا ہے، خبر نبی کریم علیہ السلام پہلے دے رہے ہیں۔ جب شہادت کی خبر دی حضور نے، قابل غور نوٹیبل بات یہ ہے، توجہ فرمائیے، حضور نے جب خبر دی تو حضور نے یہ نہیں فرمایا کہ میرا حسین قتل ہونے سے بچ جائے، شہید ہونے سے میرا بیٹا بچ جائے، حضور نے یہ دعا نہیں فرمائی۔ ہاں دعا فرمائی تو ایک ہی فرمائی، شہادت کی خبر دی اور پھر حضور نے ہاتھ اٹھائے فرمایا اللہم آت الحسین صبرم و اجرا، یا اللہ جب میرا حسین شہید ہو رہا ہو ان نازک لمحات میں میرے حسین کو صبر بھی دینا، میرے حسین کو اجر بھی دینا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ حضرات، دو محرم کو کربلا میں میرے امام علی مقام پہنچتے ہیں، سات محرم الحرام تک مذاکرات چلتے رہے، کوفی بیعت کا مطالبہ کرتے رہے اور امام حسین بیعت سے انکار کرتے رہے۔ امام علی مقام نے واضح طور پر فرمایا کوفیوں سے، فرمایا میں جنگ کرنے کے لیے نہیں آیا۔ آج جو بدنہاد اور بدبخت لوگ یہ کہتے ہیں کہ معاذ اللہ یہ دو شہزادوں کی جنگ تھی، کتنی بڑی زیادتی کی بات ہے کہ امام علی مقام جب کوفہ میں پہنچے دو محرم کو تو سات تک تو مذاکرات ہوتے رہے، آپ نے فرمایا میں جنگ کرنے نہیں آیا۔ اور آپ بھی غور فرمائیں
کہ جو آدمی جنگ کرنے جائے وہ 6 ماہ کا بچہ تو لے کے نہیں جاتا، وہ بچوں کو تو ساتھ لے کے نہیں جاتا، وہ مخدرات عصمت کو تو ساتھ لے کے نہیں جاتا۔ آپ تو گئے تھے اپنے نانا جان کے دین کی بقا کے لیے، اور یزید کے فسق و فجور اور ظلم و ستم سے اہل ایمان کو نجات دینے کے لیے آپ تشریف لے گئے تھے، دین کی سربلندی کے لیے گئے تھے۔ لیکن حضور نے جو شہادت کی خبر تھی، حالات ادھر جا رہے تھے، اب معاملہ کیا ہوا کہ ساتھ جب مذاکرات ناکام ہو گئے اور امام علی مقام نے فرمایا کہ آپ نے 3 باتیں سامنے رکھی، آپ نے فرمایا کہ میں لڑنے کے لیے نہیں آیا، میں واپس مدینہ منورہ چلا جاتا ہوں، یا پھر ایسا کرو کہ یزید سے میں براہ راست بات کرتا ہوں کہ میں تیری بیعت کیوں نہیں کر رہا، میں خود اس کو بتاتا ہوں، اور تیسرا آپشن اور بات یہ ہے کہ میں، مجھے جانے دو، میں اسلامی سرحد پار کر کے کسی اور ملک میں چلا جاتا ہوں۔ 3 باتیں ان کے سامنے رکھیں، لیکن انہوں نے 3 باتوں میں سے کسی ایک بات کو بھی ماننے سے انکار کر دیا، اس لیے کہ عبید اللہ ابن زیاد تھا کوفے کا گورنر، یزید نے کہا کہ اگر تو ایک کام کرے نا کہ حسین کو قتل کر دے اور حسین کی پوری قوت کو کچل دے، میں تجھے رے کی حکومت دوں گا۔ دنیا کی حکومت کے لالچ اور انعام و اکرام میں اندھا ہو چکا تھا، اس لیے مذاکرات میں 3 باتوں سے اس نے انکار کر دیا کہ میں امام حسین کو قتل کروں گا اور انعام کے اندر مجھے بہت بڑی حکومت کو مل جائے گی۔ 7 محرم کو سادات کرام اہل بیت اطہار کے اس کاروان خانوادہ نبوت کے افراد پر نیرے فرات پر پہرے بٹھا کر پانی کی پابندی لگا دی گئی، اور کوفیوں نے کہا کہ چرند پانی پئیں، پرند پانی پئیں، لیکن خانوادہ رسول کا کوئی فرد پانی کی ایک بوند بھی اس نہر سے نہ لے سکے۔ پابندی لگا دی گئی، پہرے لگا دیے گئے۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جنہیں غازی عباس کہا جاتا ہے، آپ نے دیکھا کہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، ان کی پیاس دیکھی نہیں جاتی، تو آپ مشکیزہ لے کر پانی لینے کے لیے گئے تو آپ کا بازو کاٹ دیا گیا، پانی کا مشکیزہ آپ نے بھر لیا تھا، لے کے آ رہے تھے سواری پر، ایک بازو کاٹا، دوسرے بازو سے مشکیزہ تھاما تو وہ بھی کاٹ دیا، دانتوں سے مشکیزہ آپ نے جب تھاما ہوا تھا دونوں بازو کاٹ دیے گئے، تو پھر اس مشکیزے کو تیر مار کے سارا پانی نیچے گرا دیا گیا، حضرت غازی عباس بھی شہید ہوئے۔ اب یہ معاملہ ہے کہ 10 محرم الحرام کو میدان کربلا میں وہ عظیم سانحہ اور حادثہ پیش آیا کہ ایک ایک کر کے خانوادہ نبوت کے تمام افراد میں سے 72 نفوس قدسیہ میدان کربلا میں شہید ہو گئے، امام علی مقام سمیت 72 افراد عوان و انصار کربلا میں شہید ہوئے، 71 افراد جو شہید ہوئے ان میں دیگر میں حضرت علی اصغر جو ہیں، 6 ماہ کی عمر تھی، ان کی شیر خوار تھے، وہ امام حسین نے ہاتھوں میں اٹھایا ہوا تھا کہ تیر حرمل نے مارا اور آپ کے گلے میں پیوست ہو گیا، جامع شہادت نوش کر گئے۔ حضرت علی اکبر جو امام حسین کے شہزادے تھے، 18 سالہ جوان تھے، وہ بھی شہید ہوئے، اور حضرت امام علی مقام کے 2 بھانجے، ایک کا نام عون ہے، ایک کا نام محمد ہے، وہ بھی شہید ہوئے۔ امام حسن مجتبیٰ جو امام حسن کے بڑے بھائی ہیں، حضرت قاسم، وہ بھی شہید ہوئے۔ الغرض عوان و انصار شہید ہو گئے، 71 افراد شہید ہو گئے، آخر میں امام علی مقام تنے تنہا رہ گئے۔ جب امام علی مقام اکیلے رہ گئے، دیکھا کہ سب تو شہید ہو چکے ہیں، حضرت امام زین العابدین جو امام حسین کے چھوٹے صاحبزادے تھے، ان کی عمر مبارک صرف 14 برس تھی۔ کتنی عمر تھی؟ 14 سال کی عمر ہے۔ آپ نے جب دیکھا کہ میرے والد گھوڑے پہ سوار ہو کے میدان کی طرف جانے لگے، تو حضرت زین العابدین، اللہ کی قدرت دیکھیے کہ ان کی طبیعت ناساز ہو گئی، بیمار ہو گئے، انہیں بیمار کربلا بھی کہا جاتا ہے، سجاد بھی انہیں کہا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حکمت کے تحت ان پر علالت طاری فرما دی تاکہ خانوادہ نبوت کا ایک فرد یہ بچ جائے، اور پھر یہی اس کارواں کو لے کر واپس مدینہ منورہ جائے۔ آپ نے کہا ابا جان سب قربان ہو گئے،
قیامت کے دن جب مجھے پوچھا گیا کہ سب نے قربانی دی تھی تو نے حسین کو جانے کیوں دیا، تو بھی شہید ہو جاتا، تو میں کیا جواب دوں گا؟ فرمایا اے سجاد زین العابدین، اللہ کو یہی منظور ہے اور اللہ کا یہ فیصلہ ہے کہ تو زندہ باقی رہے گا اور اس کاروان اہل بیت کو لے کر واپس مدینہ منورہ جائے گا. بس امام زین العابدین کو روکا کہ آپ بیٹھے. اب حضرات، یہ شہادت کربلا ایسی ہے کہ یہ کما حق کو کوئی بیان کر ہی نہیں سکتا. جیسے بیان کرنے کا حق ہے ویسے تو بیان کیے نہیں جا سکتا، کیونکہ آپ غور فرمائیں کہ جس کو ایک جنازہ جس گھر سے اٹھے پورے محلے میں کورام مچ جاتا ہے. میدان کربلا میں تو تنے تنہا امام علی مرتبت نے 71 لاشوں کو خود اٹھایا تھا اور خود اٹھا کر خیمے میں لائے تھے. آج لوگ طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں، اور بڑے بڑے جبہ و دستار والے جب بات کرتے ہیں تو بڑی دل کو تکلیف ہوتی ہے. کئی لوگ کہتے ہیں جناب یہ غم حسین میں رونا نہیں چاہیے، کوئی کہتا ہے جی واقعہ کربلا سن کے آنسو نہیں بہانے چاہیے. میں نے کہا پوچھو اس بچے کو، ماں کو جس کے بچے کو موٹر سائیکل لگے ہڈی ٹوٹ جائے، ماں کا کیا حال ہوتا ہے، باپ کا کیا ہوتا ہے؟ کیا میرے نبی کریم علیہ السلام نے امام حسین کی شہادت کی خبر دی تو حضور نہیں روئے؟ امام علی مقام کی شہادت کی خبر دیتے ہوئے حضور آپ دیدہ ہو گئے. میں نے ابھی آپ کو حدیث سنائی، حضور کی آنکھوں میں آنسو ہیں، فرما رہے ہیں ان امتی ستقتل ابنی ھذا بارض یقال لھا کربلا. امام حسین کی شہادت کی خبر حضور دے رہے ہیں اور میرے آقا آپ دیدہ بھی ہیں. آنسو کا آنا یہ فطری بات ہے، اور پھر حضور کی آل کی محبت میں رونا یہ تو نجات کا ذریعہ ہے. آپ دیکھیں، مجھے ایک مولانا نے بتایا کہ میرے بیٹے کے ہونٹ کو کٹ لگ گیا، بیٹے کے ہونٹ کو کٹ لگ گیا، تو میں ڈاکٹر کے پاس لے گیا تو ڈاکٹر نے کہا کہ جناب ہونٹ پہ ٹانکے لگیں گے، اور جب ٹانکے لگانے کے لیے سوئی چبوتے ہیں نا، وہ سوئی چبونے لگا تو اس نے مجھے کہا، یہ میرے ایک مولانا بزرگ ہیں، انہوں نے مجھے واقعہ اپنے بیٹے کا سنایا، تو ڈاکٹر نے کہا کہ مولانا آپ باہر چلے جائیں. میں نے کہا نہیں، میں باہر نہیں جاتا، میں ٹانکے اپنی نگرانی میں لگواؤں گا. اس نے کہا نہیں، جب میں سوئی ہونٹوں پہ چبوؤں گا تو آپ برداشت نہیں کر سکیں گے، آپ باہر چلے جائیں. وہ مولوی جو کہتا ہے کہ شہادت کربلا سن کے رونا نہیں چاہیے، آنسو نہیں مانے چاہیے، میں پوچھنا چاہتا ہوں یہاں ہونٹ پہ کٹ لگ جائے ٹانکے لگانے کے لیے ڈاکٹر باپ کو کہہ رہا ہے کہ مولانا باہر چلے جائیے، جب ٹانکے لگیں گے آپ برداشت نہیں کر سکیں گے. بچے کو ٹیکہ لگوانے ماں چھوٹے سے بچے کو اٹھا کے ڈاکٹر کے پاس لے جاتی ہے، وہ جب انجیکشن لگتا ہے تو ماں کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں کہ میرے لال کو پتہ نہیں کتنی تکلیف ہوئی ہے. یہ کیسی باتیں کہ جناب رونا نہیں چاہیے. یہ واقعہ ہے، میں واقعات کربلا شہادت کے تمام واقعات اس لیے نہیں بیان کر رہا، دو وجہ، ایک تو یہ کہ شہادتیں جس طرح ہوئی ہیں اس طرح بیان ہو ہی نہیں سکتی، زبان میں طاقت ہی نہیں، ہمت ہی نہیں ہوتی بیان کرنے، کیسے بیان کریں بھائی. ایک اونٹ پہ کٹ لگ جائے تو مولانا کو کہتے ہیں ڈاکٹر باہر نکل جاؤ، تو یہاں تو غازی عباس کے بازو بھی کٹے تھے، علی اصغر کے گلے میں تیر بھی پیوست ہوا تھا. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ علی اکبر کی چھاتی میں جب نیزہ لگایا گیا تھا تو نیزہ سرکار نے جب نکالا تھا تو حضور کی کیفیت کیا تھی؟ ابن عساکر نے لکھا ہے، میں ان علماء کو کہنا چاہتا ہوں کہ ابن عساکر کی روایت پڑھو، وہ کہتے ہیں کہ جب امام حسین کربلا میں گئے 56.5 سال عمر تھی امام حسین کی، 56.5 سال، داڑھی اور سر، داڑھی مبارک اور سر مبارک کے سارے بال کالے تھے، سارے بال. ہائے ہائے، کون واقعہ کربلا بیان کر سکتا ہے، کس میں ہمت ہے؟
میں نہیں کہتا اگر اعتراض کرنا ہے تو ابن عساکر پہ کرو, میں تو اس کی روایت سنا رہا ہوں. ابن عساکر کہتے ہیں امام حسین کے سر کے بال بھی سارے کالے, داڑھی مبارک کے بھی سارے بال کالے, کوئی سفید نہ تھا. بیٹے علی اکبر جو 18 سال کا جوان تھا, ان کی چھاتی سے جب نیزہ کھینچا اور علی اکبر کی لاش کو اٹھا کر خیمے کی طرف لائے تو امام حسین کے سر کے سارے بال اور داڑھی مبارک کے سارے بال سفید ہو چکے تھے. میں نہیں کہتا حاضرین نوجوانوں بزرگوں, میں نہیں یہ کہہ رہا, ابن عساکر نے لکھا ہے. ابن عساکر کہتے ہیں سیدہ زینب نے کہا کہ یہ سفید بالوں والا کون ہے جو میرے بھتیجی اکبر کی لاش را رہا ہے. اللہ اکبر. زین العابدین نے کہا پھپھی جان یہ میرے ابا جان حسین ہیں, حسین ہیں. کہا بیٹے ان کے تو سارے بال کال تھے, کالے تھے. فرماتے ہیں پھپھی جان بات یہ ہے, جیسے ہی لاش کو اٹھایا میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, داڑھی مبارک کے سارے بال سفید ہو گئے, سر کے ہزارے بال بھی سفید ہو گئے. یہ ان سے پوچھئے جن کو صدمے آتے ہیں, جن کو صدمے آتے ہیں ان سے پوچھئے. ایک جنازہ اٹھے پورے محلے میں لوگ کھانا نہیں پکاتے, کہتے ساڈے گوانڈیاں وال مرگ ہو گئی, اساں روٹی نہیں پکانی. یہاں کربلا میں کیا حال ہوگا, کوئی اور تو لاش اٹھانے والا بھی نہیں. ابن عساکر نے لکھا ہے کہ لاشیں اٹھا اٹھا کے امام علی مقام لاتے تھے اور خیمے میں لا کے رکھ دیتے تھے. آخری وقت جب آیا امام حسین اپنی ہمشیرہ زینب سے فرماتے ہیں, ہمشیرہ یہ سب شہادتیں ہوئیں لیکن سیدہ زینب ہر شہادت پر تو مجھے دیکھتی تھی تجھے حوصلہ ہوتا تھا, تیری زندگی کا آخری سہارا بھی تجھ سے چھنا جا رہا ہے, اس لیے میری ہمشیرہ مجھ سے ایک وعدہ کرو, مجھ سے ایک وعدہ کرو, جب میں شہید کر دیا جاؤں میری لاش پر گھوڑے دوڑیں اور خدا جانے دشمن میرے ساتھ کیا سلوک کرے. آپ مجھے یقین سے بتائیں اگر بندہ دشمن کے ہتھے چڑھ جائے دشمن کوئی کمی کرتا ہے؟ امام حسین تو ڈرگے میں تھے نا, کیا کیا ظلم کیا امام علی مقام سے, وہ زبان ہمت تو طاقت نہیں رکھتی بیان کرنے کا. امام حسین اپنی ہمشیرہ سے وعدہ لیتے ہیں. سیدہ زینب فرماتی ہیں بھائی جان جس ماں کا آپ نے شیر پیا ہے میں نے بھی اسی ماں کا دودھ پیا ہے, میں آپ سے وعدہ کرتی ہوں سم ہیں صبر و رضا والے. بھائی حسین ہر لاش کو اٹھا کر آپ نے وبیلا نہیں کیا, ماتم نہیں کیا, سینہ کو بھی نہیں کی. جب آپ شہید ہوں گے میں آپ سے وعدہ کرتی ہوں میں بھی صبر کی دامن پر دھبا نہیں لگنے دوں گی. وعدے لیے. امام علی مقام گھوڑے پہ سوار ہوتے ہیں, میدان میں آتے ہیں اور ابن عساکر, طبقات, ابن جریر سب تاریخ کی کتابوں میں لکھا ہے کہ امام حسین نے بہت سے کوفیوں کو یزیدیوں کو واصل جہنم کیا. واصل جہنم کیا تو یزیدی لشکر کا جو سپہ سالار تھا, کمانڈر تھا, عمر بن سعد, اس نے کہا اگر ایک کے مقابلے میں ایک, جیسے عرب کا دستور تھا, عرب میں جنگ کا یہ دستور تھا کہ ایک کے مقابلے میں ایک, ایک کے مقابلے میں ایک, اس نے کہا اگر ایک ایک کر کے جاتے رہے تو یہ تو پھر گاجر مولی کی طرح حسین کاٹتا رہے گا, بال اس کے سفید ہو گئے, لاشیں اٹھا اٹھا کے ابھی بھی محمدی کچار کا یہ شیر ہے جو اس کے سامنے جاتا ہے گاجر مولی کی طرح کاٹ کر اسے پھینک دیتے ہیں. عمر بن سعد نے کہا کہ اب ایک ہی بات ہے کہ حسین کو گھیر لو, چاروں طرف سے تیروں کی بارش کر دو. اب تنہا امام علی مقام گھیرے میں آ گئے, دائیں طرف سے بھی, انہیں عساکر نے لکھا دائیں طرف سے بھی تیر, بائیں طرف سے بھی تیر, سامنے سے بھی تیر, عقب سے بھی تیروں کی بارش کر دی گئی, یہاں تک کہ امام علی وقار کے جسم اثر پر 360 زخموں کے نشان تھے اور امام علی مقام زخموں سے نڈال ہو کر گھوڑے سے نیچے زمین پر تشریف لے آئے. جب زمین پہ آئے امام علی وقار کے ہاتھ میں تلوار ہے,
جیسے ہی زمین گھوڑے کی زین سے خدا کی زمین پر آئے، ہاتھ میں تلوار ہے، ادھر مؤذن کی آواز آتی ہے اللہ اکبر، جیسے ہی اذان کی آواز آئی امام علی مقام نے تلوار نیچے رکھی، سجدے میں سر رکھا، نماز پڑھی، اور دوران نماز سجدے کی حالت میں امام علی مرتبت کا سر اقدس قلم کر دیا گیا، دوران نماز شہادت قبول فرما. اب قرآن یہ کہتا ہے استعینوا بالصبر والصلاۃ، جب تم پہ کوئی مشکل وقت آ جائے استعینوا، دو چیزوں سے مدد لیا کرو، مانگا کرو، ایک صبر اور ایک نماز. تاریخ کربلا گواہ ہے، تاریخ کربلا کی اوقات اور آگ پکار پکار کہہ رہے ہیں دنیا والو، قرآن کہتا ہے اس مشکل وقت میں صبر اور نماز سے مدد مانگو. میرے حسین پاک نے کربلا میں صبر ایسا کیا جیسا کوئی کر سکتا نہیں، نماز بھی حسین پاک نے ایسی پڑھی جیسی کوئی پڑھ سکتا نہیں. تو نے وہ سجدہ کیا جس پر محمد مصطفیٰ کو ناز ہے صلی اللہ علیہ وسلم. امام علی مقام شہید ہوتے ہیں. حاضرین محترم، میں اگر روایات بیان کروں، کلیجہ منہ کو آتا ہے، کربلا کا منظر سورج بھی نہ دیکھ سکا. امام سیوطی نے لکھا، امام سیوطی نے جس نے 70 مرتبہ جاگتے ہوئے رسول اللہ کی زیارت کی ہے، سیوطی لکھتے ہیں سورج بھی یہ منظر نہ دیکھ سکا، چھپ گیا سورج اور پوری کائنات پہ تاریکی چھا گئی. جیسے ہی امام حسین شہید ہوئے، ظہر کا وقت تھا نا، جمعے کا دن، جمعے کو خطبے اور نمازیں ہو رہی تھیں، ادھر امام پاک شہید ہوتے ہیں، تاریکی چھا گئی پوری دنیا پہ، اندھیرا ہو گیا، آسمان سے خون برسا. ابن امام سیوطی نے لکھا ہے دمشق میں جو پتھر اٹھایا جاتا اس کے نیچے سے تازہ خون نکلتا تھا. امام جلال الدین سیوطی نے لکھا ہے کہ سورج غروب ہوتے وقت جو یہ سرخی آسمان پہ نظر آتی ہے، جب سے دنیا بنی ہے، امام حسین کی شہادت سے پہلے جب سے دنیا بنی ہے، شہادت کربلا تک یہ سرخی نہ تھی، جیسے ہی امام حسین شہید ہوئے آسمان سرخ ہو گیا. یہ سرخی شہادت کربلا کے بعد سے ہے. جنات کے رونے کی آوازیں آئیں، اور امام علی مقام جب شہید ہوئے تو جنات کا ایک قافلہ آیا، اور امام حسین کی لاش اقدس پہ کھڑے ہو کے جنات کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ یہ وہ پیشانی ہے جس پر ہم نے رسول اللہ کو بوسے دیتے دیکھا ہے، بوسے دیتے دیکھا. لوگوں میں حیران ہوں، لوگوں پہ ایمان کے بھی دعویٰ کرتے ہیں اور پھر یہ کہتے ہیں جناب یہ دو شہزادوں کی جنگ تھی جی. آؤ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، حجر اسود کا بوسہ لینے والوں، آپ جانتے ہیں کہ حضرت عمر نے کیا کہا تھا جب حجر اسود کا بوسہ لینے لگے؟ تو حضرت عمر فاروق اعظم رک گئے، بوسہ لینے کے لیے ہاتھ رکھا، منہ بالکل قریب کیا تو پھر واپس ہو گئے. فرمایا او پتھر، کعبے کے رب کی قسم ہے میں تجھے کبھی نہ چومتا، اگر میرے نبی پاک نے تجھے نہ چوما ہوتا تو عمر کبھی نہ چومتا. بھائی عمر پتھر کو چومنے لگتے ہیں، کہتے ہیں اس لیے چومتا ہوں تو میرے نبی پاک کی بوسہ گاہ ہے. حاجیو، عمرے کرنے والو، حجر اسود کا بوسہ لینے والو، حجر اسود کا سرکار بوسہ لیتے ہیں اور عمر کہتے ہیں میں اس لیے چومتا ہوں کہ حضور نے چوما ہے. کبھی حدیث پڑھی ہے میرے حسین پاک کی گردن کتنی عظیم ہے کہ میرے نبی پاک حضور امام حسین کی گردن پر بوسے لیا کرتے تھے. پتھر کا بوسہ لے حضور، عمر کہے میں تجھے اس لیے چومتا ہوں کہ حضور نے تیرا بوسہ لیا، اور حسین تو یہ پتھر کا بوسہ ہے، حسین تو خون رسول ہے، اور حضور فرماتے حسین منی وانا من حسین، میں حسین سے ہوں، حسین مجھ سے ہے، اس کی رگوں میں تو خون رسول ہے. گردن پہ بوسہ حضور لیتے ہیں، حسین کو سرکار سونگتے ہیں نا، تو صحابہ نے پوچھا حضور
हम तो अपने बच्चों को चूमते हैं सूंघते नहीं। हुसैन जब आते हैं आप चूमते भी हैं सूंघते भी हैं। फरमाया सूंघता इसलिए हूँ ये दोनों भूल हैं, जब दुनिया में मेरे दोनों भूल हैं और मुझे इन दोनों से जन्नत की खुशबू आती है। हुजूर हुसैन की गर्दन पे बोसे लें, हुजूर के होंठों को हुजूर बोसा दें, अपनी जुबान हुजूर हुसैन को चुसाएं। ये वो हुसैन जो रसूलुल्लाह के कंधों पे खेलते वाले, हुजूर के कंधों पे खेला करते थे मेरे नबी करीम। हजरत ज़ी वक़ार शहादत करबला के बाद इमाम अली वक़ार आपका सर काट कर नेजे पे लटका लिया गया, आपकी लाश मुबारक पर घोड़े दौड़ाए गए और इमाम अली वक़ार की पसलियां टूट गईं। धड़ आपका करबला में है, सर काट कर नेज़ों पे उठा लिए गए। पूरा खान वादा नबूवत जो बच गया था वो सब गिरफ्तार कर लिए गए, असीर बना लिए गए। और अगले दिन ये काफ़िला जो है करबला से कूफा ले जाया गया, कूफा से दमिश्क ले जाया गया। काफ़िला करबला से जब कूफा की तरफ जा रहा था तो कूफा में दारुल अमारात रात का वक्त हो गया था, दरवाज़ा गवर्नर उसका बंद हो गया। उन्होंने कहा कि रात इन्हें सड़क पे ही गुजारने दो। क्या मकाम है खानवादे नबूवत का, कुर्बानियाँ दी, धड़ कर बला में हैं, सर कटे हुए नेज़े पे हैं, कूफे के दारुल अमारात की दीवार के साथ सर लटकाए गए हैं। सुबह जब हुई तो उबैदुल्ला बिन ज़ियाद जो कूफे का गवर्नर था उसके सामने इमाम हुसैन का सर जब रखा गया तो वो छड़ी लेकर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर इमाम हुसैन के होंठों पे छड़ियां मारने लगा, कहने लगा ये एक बागी का सर है, बागी का सर। हुसैन ने यजीद के इक्तदार से बगावत की थी और हमने उस बगावत को कुचल दिया। और उसने कहा कि जो यजीद की हुकूमत से बगावत करेगा उसका वही अशर होगा जो हुसैन का हुआ। हुजूर के बूढ़े सहाबी हजरत जैद बिन अरकम रदी अल्लाह नो उस वक्त कूफा के गवर्नर हाउस में मौजूद थे, उन्होंने कहा बदनिहाद इब्ने ज़ियाद अपनी छड़ी को रोक ले, तुझे शर्म नहीं आती? मैंने देखा है कि रसूलुल्लाह इन होंठों पे बोसे दिया करते थे जिन पे तू छड़ियां मार रहा है। इब्ने ज़ियाद कहते हैं अगर तू बूढ़ा ना होता तो मैंने तुझे कत्ल कर देना था, तेरे बुढ़ापे का मुझे लिहाज है। फरमाया मेरे बुढ़ापे का लिहाज है, इनके रसूलुल्लाह के नवासे होने का लिहाज नहीं है। कैसा तू बदबख्त है। कूफा के गलियों और बाजारों में सर फिराए गए और जब कूफा में इमाम अली मकाम का सर अकदस नेजे पे उठाकर कूफा से दमिश्क सफर शुरू हुआ तो काफिले के आगे आगे एक आदमी कुरान मजीद की तिलावत कर रहा था। तिलावत करने वाला जब इस आयत पे पहुंचा इन्ना असाबल काफे वर रकीमे कानू मिन आयातिना अजवा, असाबे काफ और रकीम का किस्सा अल्लाह की अजीब तर निशानियों में से अजीब तर निशानियां हैं। ये कुरान की इस आयत पे जब कुरान पढ़ने वाला पहुंचा ना, कटा हुआ सर इमाम अली मकाम का नेजे पे कलाम करने लगा। इमाम अली मकाम ने सरे अनवर से आवाज आई, ओ कुरान पढ़ने वाले ये दुरुस्त है कि असाबे काफ रकीम का किस्सा अल्लाह की अजीब निशानियों में से निशानी है। फरमाया सुन ले कुरान पढ़ने वाले, बल आज अब कतली व हमली, मगर मेरा कत्ल किया जाना और मेरा सर काट कर नेजे पे यूं लिए फिरना यह असाबे काफ और रकीम के किस्सों से भी ज्यादा अजीब तर किस्सा है। इमाम अली मकाम का सर अकदस कलाम कर रहा है और एक यहूदी मकान के चुबारे पे बैठा था कूफे में, उसने देखा कि गली में सवारियों के चलने की आवाज आ रही है। खिड़की से झांक के देखा तो कटा हुआ एक सर नेजे की नोक पे है और वो पढ़ रहा है यासीन वल कुरान अल हकीम इन्नक लमिनल मुरसलीन अला सिरातिम मुस्तकीम। यहूदी नीचे उतरा, उसने कहा ये कौन है जिसका कटा हुआ सर, इसके होंठ हिल रहे हैं, कौन है ये? उन्होंने कहा ये रसूलुल्लाह का नवासा है हुसैन इब्ने अली।
خولی نے نیزہ اٹھایا ہوا تھا, اس نے کہا مجھ سے پیسے ویسے لے لے اور خدا کے لیے سر کو ذرا نیچے کر, میں دیکھنا چاہتا ہوں کیا پڑ رہا ہے. خولی نے پیسے لیے اور نیزہ نیچے کیا نا, تو وہ قرآن کی تلاوت ہو رہی تھی. یہودی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شہزادے کے کٹے ہوئے سر کی کرامت دیکھتا ہے, پوچھتا ہے یہ کس کا سر ہے؟ کہا حسین ابن علی کا. کہا وہ حسین ابن علی جو رسول اللہ کا نواسا ہے؟ ہاں یہ ہمارے نبی کا نواسا ہے. یہودی کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جاتا ہے. یہ قافلہ کربلا سے چلتا ہے, واپسی ہو رہی ہے, راستے میں ایک گرجا آتا ہے. رات کا وقت ہوا تو قافلے والوں نے کہا یہاں رات گزار لیں, صبح دمشق جائیں گے. اب وہ ایک جنگل میں گرجا سا تھا, کچھ آبادی تھوڑی بہت ہوگی وہاں گرجا تھا. گرجے کے باہر سر رکھے ہوئے ہیں. وہ پادری اچانک باہر نکل آیا, اس نے آ کے دیکھا نا کہ کٹے ہوئے سر نیزوں پہ ہیں, مخدرات عصمت پابردہ بیبیاں قیدی ہیں. اس نے پوچھا یہ کون لوگ ہیں, کیونکہ وہ بتانا نہیں چاہتے تھے کہ یہ کون ہیں. اس نے کہا یہ یزید کے اقتدار کے خلاف آواز اٹھائی تھی انہوں نے, بغاوت کی تھی حکومت کے خلاف, وہ بغاوت کچل دی گئی ہے, یہ باغیوں کے سر ہیں. اس نے کہا مجھے سچ سچ بتاؤ, مجھے اتنے سال ہو گئے اس گرجے میں, میں پادری ہوں, آج تک میں نے یہ منظر نہیں دیکھا. ابھی تھوڑی دیر پہلے گرجے کے در و دیوار سے رونے کی آوازیں آتی تھیں, میں پریشان ہو کے باہر نکلا تو دیکھا ہوا کٹے ہوئے سر گرجے کی دیوار کے ساتھ لگے ہوئے. انہوں نے کہا کہ یہ باغیوں کے سر ہیں. اس نے ایک کوفی کی منت سماجت کی, اس نے کہا کہ یہ کوئی بڑے پاک باز لوگ معلوم ہوتے ہیں, تو سچ سچ بتا کے کون ہے؟ اس نے کہا یہ مسلمانوں کے پیغمبر کے نواسے کا سر ہے. اب پادری جو ہے اس نے کہا پھر ایسا کرو, میرے پاس 80,000 درہم ہیں جو میری ساری زندگی کی کمائی ہے, 80,000 درہم لے لو اور یہ سر ایک رات کے لیے مجھے دے دو. انہوں نے کہا تو کٹے ہوئے سر کو کیا کرے گا؟ اس نے کہا اس بات کو چھوڑو, ایک رات کے لیے سر مجھے دے دو, صبح 80,000 درہم بھی لے لینا اور سر بھی لے لینا. اور دوسرا یہ کام کرو, یہ پاک باز بیویاں ہیں, میں گرجے کے کمروں کی صفائی کروا دیتا ہوں, یہ بیویاں رات وہاں بسر کریں, ان کی توقیر اور عزت میں بجا لاؤں گا, صبح کو یہ قافلہ چلے جائے گا. اس نے کمروں کی صفائی کروائی, مخدرات عصمت اہل بیت اطہار کی پاک باز بیویوں کو اندر ٹھہرایا اور امام علی مقام کے سر اقدس کو پانی گرم کر کے دھویا, داڑھی مبارک کو دھویا, خون آلود تھی ریش مبارک, سر اقدس خون آلود تھا. دھونے کے بعد صاف کر کے ایک ریشمی رومال اونچی جگہ پہ اس نے رکھا اور امام علی مقام کا سر ریشمی رومال پہ رکھ دیا. تاریخ میں آتا ہے کہ اس کے پاس جتنا عطر تھا پڑا ہوا سارے کا سارا امام حسین کی داڑھی مبارک زلفوں اور سر پر اس نے وہ سارا عطر لگا دیا. ساری رات ہاتھ باندھ کے سر حسین کی تعظیم میں پادری راہب کھڑا رہا. پادری نے رات کو کرامت دیکھی کہ سفید رنگ کے چھوٹے چھوٹے پرندے چڑیوں کی طرح آسمان سے آتے تھے, امام حسین کو سلامی پیش کرتے اور سر اقدس کا طواف کر کے پرندے واپس چلے جاتے تھے. رات بھر وہ یہ منظر دیکھتا رہا, امام علی مقام کے چہرہ اقدس سے شعائیں انوار کی بارش دیکھتا رہا. اور اس نے دیکھا کہ جب سحری کا وقت ہوا آسمان سے نور کا ایک حالہ آیا اور اس نے امام علی مقام کے سر اقدس کا آ کے دائرے کی شکل میں حالہ بنا لیا. یہ نور کی بارش رات بھر دیکھتا رہا. جب سحری کا وقت ہوا اللہ تبارک و تعالی جل شانہ نے تعظیم سر حسین کی برکت سے پادری کو ایمان کی دولت سے نوازا. جب سحری کا وقت آیا پادری نے کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گیا. اس نے کہا جس رسول کے کٹے نواسے کے کٹے ہوئے سر کی یہ کرامات میں رات بھر دیکھتا رہا ہوں, اس رسول معظم کی اپنی عظمت کا عالم کیا ہوگا. جب صبح کا وقت ہوا یزیدیوں نے وہ سر واپس لیا, 80,000 درہم بھی لیے, اور جب قافلہ چلنے لگا
تو غیب سے ایک قلم نمودار ہوا, غیب سے لوہے کا ایک قلم نمودار ہوا, اور خون حسین سے چٹان پر یہ شعر لکھا, اترجو امت قتلت حسینا شفاعت جد ہی یوم الحسابی, کیا وہ لوگ جنہوں نے حسین کو قتل کیا ہے, شہید کیا ہے, اب بھی ان کے نانا جان کی شفاعت کی امید رکھتے ہیں؟ امام زین العابدین اور سیدہ زینب نے جب شعر پڑھا تو پادری سے پوچھا, پادری صاحب یہ شعر کب سے یہاں لکھا ہے؟ پادری نے کہا دو روایتیں ہیں, ایک روایت تو کہ غیب سے قلم لوہے کا نمودار ہوا اور خون حسین سے یہ شعر اسی وقت لکھا گیا, دوسری روایت میں ہے پادری نے کہا کہ میں نے اپنے آبا و اجداد سے سنا ہے کہ یہ خدا جانے کب سے شعر لکھا ہے, میرے باپ دادا بتاتے تھے کہ یہ تو شعر ازل سے دیکھا جا رہا ہے, اترجو امت قتلت حسینا شفاعت جد ہی یوم الحساب. یہاں حضور کی حدیث بھی آپ کو سنا دیتا ہوں, حضور نے فرمایا جس نے میرے اہل بیت پر ظلم کیا, جس نے میرے اہل بیت پر ظلم کیا, جفا کی, زیادتی کی, قیامت کے دن میری شفاعت سے وہ لوگ محروم ہوں گے, میری شفاعت سے وہ محروم ہوں گے. اب یہ قافلہ جب دمشق کی طرف چلا تو انہوں نے کہا کہ یزید کے پاس پہنچنے سے پہلے پہلے 80,000 درہم والی تھیلی کھولو اور آپس میں بانٹ لو, جتنے لوگ ہیں جتنے جتنے پیسے آتے ہیں سب بانٹو. جب وہ درہم و دینار والی تھیلی انہوں نے لی تھی تو گن کے 80,000 درہم پورا کیا تھا. پادری نے کہا بھی گن لو, 80,000 درہم ہے, گن کے لے گئے تھے. جب اس مقام پر بانٹنے کے لیے, تقسیم کرنے کے لیے تھیلی کھولی تو ساری کی ساری ٹھیکریاں بن چکی تھی, اور ٹھیکری کے ایک سائڈ پر قرآن کی آیت لکھی ہوئی تھی, وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ, ان قریب ظالم لوگ دیکھ لیں گے کہ ان کا کیا انجام ہوتا ہے. قدرتی طور پر وہ ٹھیکریاں بن گئی, دین تو پہلے ہی ہاتھ سے جا چکا تھا, اب دنیا بھی ہاتھ سے چلی گئی, 80,000 درہم سے بھی معروم ہو گئے اور ٹھیکریاں سامنے پڑی ہوئی ہیں. قافلہ جب کوفہ پہنچا تھا تو شام ہو گئی تھی نا, دمشق میں بھی جب قافلہ پہنچا تو شام ہو گئی تھی. ابن زیاد نے بھی کہا تھا کہ رات بھر ان کو سڑکوں پہ رولو معاذ اللہ. یزید نے بھی یہی کہا کہ قافلہ آئے تو پوری رات سڑک پہ کھلے آسمان کے تلے کٹے ہوئے سر کھڑے رہے تاکہ لوگ دیکھیں کہ جو یزید کے اقتدار سے بغاوت کریں گے ان کا حشر یہی ہوگا. اب جب کٹے ہوئے سر آئے تو پورے دمشق میں کورام مچ گیا, لوگ نکل آئے, چھتوں پہ چڑھ گئے, دکانوں پہ, رات کا وقت تھا, لوگ دیکھنے لگے یہ کن کے سر ہیں. وہ بتاتے نہیں تھے کہ حسین ابن علی ہیں, خانوادہ نبوت ہے. جو قافلے کے بڑے بڑے لوگ تھے وہ کہتے کہ یہ باغی تھے, حکومت کے خلاف بغاوت ہوئی تھی, وہ کچل دی گئی ہے اور یہ باغیوں کے سر ہیں جو کٹے ہوئے ہیں. رات قافلہ وہاں سڑک پہ ٹھہرا ہوا تھا, اور میں نے اس بازار کی زیارت کی ہے, دمشق زیارات میں گیا جب شام میں, اس کا نام ہے السوق الحمیدی یا السوق الحمیدیہ. وہ بازار ہے جس میں قافلہ کربلا کا واپسی کا یہاں ٹھہرا تھا, اس کے قریب ہی مکان کی چھت پر عورتیں چڑھی ہوئی تھی. ایک بوڑھی عورت جو ہے اس نے کٹے ہوئے سر دیکھے اور دیکھا کہ بیویاں جو ہیں وہ قیدی ہیں. وہ عورت نیچے آئی, اس نے گھر میں جو کھانے پینے کا سامان تھا, کچھ کھجوریں تھیں, کچھ پانی, کچھ دودھ, کچھ جو بھی کھانے پینے کا سامان تھا وہ اس نے لیا اور دیکھا کہ جو عورتیں قیدی ہیں ان کے کپڑے میلے ہیں. کپڑے بھی لے کے آئی, کچھ جوڑے کپڑوں کے, کھجوریں, دودھ, پانی, چیزیں کھانے پینے کی. بوڑھی عورت لے کے آ رہی ہے اور اس نے سیدہ زینب کو آ کر کے وہ ساری چیزیں دے دی. اس نے پوچھ لیا کہ ان پاک باز بیویوں کی سربراہ کون خاتون ہے. وہ اس سے سیدہ زینب کے پاس گئیں اور سارا کچھ دے دیا, پانی بھی پیش کیا, دودھ بھی, کھجوریں بھی, کھانے پینے کی.
حضرت سیدہ زینب آبدیدہ ہو کے پوچھتی ہیں، بی بی تو ہے کون؟ کوفہ سے دمشق تک تو ہمیں کسی نے پانی نہیں پوچھا، کسی نے ہمیں خبر نہیں لی، تو کون ہے جو ہمارے ساتھ اتنی محبت، اتنا اس نے سلوک، پانی بھی، کھجوریں بھی، دودھ بھی، کھانے پینے کی چیزیں بھی، اور اس پہ مستزاد یہ کہ کپڑے پہننے کے لیے بھی، تو ہے کون؟ اس نے کہا کہ مجھے یہ نہیں پتا تم کون لوگ ہو، میں دمشق کی رہنے والی ہوں، میں نے کچھ عرصہ، میرا خامد مزدوری کے لیے مدینہ منورہ گیا، تو میرا خامد محنت مزدوری کرتا تھا اور میں ایک گھر میں نوکرانی بن کے گھر کا کام کاج کیا کرتی تھی، اور اس گھر کی مالکن کا نام تھا فاطمۃ الزہرا، مالک کا نام تھا علی المرتضیٰ. جب میں بوڑھی ہو گئی تو میری مالکن نے مجھے کپڑے دیے، پیسے دیے، کھانے پینے کی گٹھڑیاں باندھ دی، اس نے کہا کہ اب تو بوڑھی ہو گئی ہے، میری طرف سے تجھے اجازت ہے، تیرا خاوند بھی بوڑھا ہے، خاوند کہتا ہے کہ اب اجازت لیں، واپس اپنے وطن چلیں، جیسے یہاں سے محنت مزدوری کو اسلام آباد چلا جائے، لاہور چلا جائے. اس نے کہا کہ اب ہم وطن چلتے ہیں دمشق. تو میری مالکن نے بڑا اس نے سلوک کیا، اچھی خاصی رقم بھی دی، سامان دے کے عزت سے ہمیں رخصت کیا. جب میں رخصت ہونے لگی تو میں نے اپنی مالکن سے کہا کہ مجھے کوئی وصیت کریں، ایسی وصیت جس پر عمل کرنے سے میری دنیا بھی سمر جائے، آخرت بھی. تو میری مالکن نے آبدیدہ ہو کے کہا تھا، اس نوکرانی کا نام فدہ تھا، میری مالکن خاتون جنت نے کہا تھا کہ جب زندگی میں کبھی کوئی قیدی مل جائے تو اس کو کھانا کھلا دے، کو قیدی ملے اسے کھانا کھلانا، پانی پلانا، قیدیوں کی خدمت کر دینا. میں مکان کی چھت پہ دیکھ رہی تھی، مجھے نہیں پتا تم کون لوگ ہو، مگر میری مالکن جو ہے اس نے مجھے وصیت کی تھی کہ زندگی میں کبھی کوئی قیدی مل جائے تو ان کی خدمت کر دینا. میں نے اپنی مالکن کی وصیت پہ عمل کیا ہے، تبھی کھانے پینے کی چیزیں لے کے آئی ہوں. یہ علی کی بیٹی تھی، رسول اللہ کی گود میں جیسے حسین نے پرورش پائی نا، لوگ بیان نہیں کرتے، جس طرح حسین حضور کی گود میں کھیلا کرتے تھے، حضور کی نواسی سیدہ زینب حسین کی سگی بمشیرہ ہیں، یہ بھی حضور کی گود میں کھیلتی تھیں اور پرورش پائی حضور کی گود میں. سیدہ زینب، انہوں نے کہا بی بی تو نے ہماری اتنی خدمت کی ہے، ہم معاوضے میں بدلے میں تیری کیا خدمت کریں؟ اس نے کہا خدمت تو کوئی نہیں میری، بس ایک دعا کریں میرے لیے، ایک دعا کر دیں کہ جب میں مالکن کے گھر میں کام کرتی تھی، میری مالکن کے دو ننھے ننھے بیٹے تھے، ایک کا نام حسن تھا، ایک کا نام حسین تھا، میں ان دونوں بچوں کو کھلایا کرتی تھی، میں ان کی خدمت کیا کرتی تھی، اٹھا کے گھوما پھرا کرتی تھی، اور ان کی ایک چھوٹی بیٹی زینب تھی جس کو میں کھلایا کرتی تھی، آپ میرے حق میں بس یہ دعا کر دیں کہ زندگی میں ایک مرتبہ حسن و حسین کو دیکھ لوں اور زینب کو دیکھ لوں. حضرت فدہ نے جب یہ کہا کہ میرے لیے دعا کرے، سیدہ زینب کے آنکھوں میں آنسو آ گئے، فرمایا بی بی میرا نام زینب ہے اور یہ نیزے پہ جو کٹا ہوا سر ہے یہ حسین ابن علی کا سر ہے. تاریخ میں آتا ہے کہ جیسے ہی اس نے سنا کہ یہ سیدہ زینب ہیں، کٹا ہوا سر نیزے کی نوک پہ ہے، اس نے ایک نگاہ سیدہ زینب کو دیکھا، ایک نگاہ حسین پاک کے کٹے ہوئے سر کو دیکھا، بے ہوش ہو کر گر گئی. ایک روایت میں یہ ہے کہ اس کی روح اسی وقت کف سے انصری سے پرواز کر گئی. جب اس کی روح پرواز کر گئی تو سیدہ زینب نے پھر دعا مانگی، باری تعالیٰ جو تیرے محبوب کی آل کی محبت میں جس نے جان دی ہے، باری تعالیٰ تجھے تیری عزت کی قسم ان کی محبتوں کا صلہ قیامت کے دن اسے عطا کرنا. یہ قافلہ صبح پھر یزید کے پاس لے جایا گیا، یزید نے وہی حرکت کی جو ابن زیاد نے کی تھی،
چھڑی لے کر امام حسین کے ہونٹوں پہ مارنے لگا، کہنے لگا یہ ایک باغی کا سر ہے جو اپنے انجام کو پہنچ گیا۔ اور ایک جملہ یزید نے کہا، ذرا توجہ سے سن لینا میرا جملہ، یزید نے ایک بڑا خطرناک جملہ بولا، اس نے کہا میرے بدر میں جو بڑے مارے گئے تھے آج کاش وہ زندہ ہو جائیں اور دیکھیں میں نے اپنے بڑوں کے بدل میں بدر میں قتل کیے جانے کا بدلہ نبی کی اولاد سے کیسے لے لیا ہے، وہ دیکھ لیتے۔ امام احمد بن حنبل فرماتے ہیں اسی جملے کی بنیاد پہ یزید کو کافر میں کہتا ہوں، امام احمد بن حنبل نے یزید پہ کفر کا فتویٰ لگایا۔ تکمیل الایمان میں شاہ عبدالحق محدث دہلوی نے لکھا ہے کافر فرنگ بھی وہ کام نہ کر سکا جو یزید بدبخت نے کیا ہے۔ جب چھڑیاں ماری نا امام حسین کے ہونٹوں پہ، ادھر یزید کے دربار میں حضور کے ایک بوڑھے صحابی جو دمشق میں ہی رہتے تھے، یہ مدینہ منورہ سے دمشق آ گئے تھے، یہیں رہائش اختیار کر لی تھی، ابو برزہ اسلمی، جب انہیں پتہ چلا نا کہ امام حسین کا کٹا ہوا سر یزید کے پاس لایا جا رہا ہے تو وہ زیارت کے لیے پہنچ گئے۔ جب پہنچے تو یزید چھڑیاں مار رہا تھا امام حسین کے اونٹوں پہ۔ حضرت ابو برزہ اسلمی نے کہا او بدبخت بد نہاد، اپنے ہاتھوں کو پیچھے ہٹا لے، اپنی چھڑی کو روک لے، میں نے رحمت کائنات ناطق وحی رسول الثقلین کو دیکھا ہے، حضور تو ان ہونٹوں پہ بوسے دیا کرتے تھے، یہاں تو چھڑیاں مار رہا ہے، یہ رسول اللہ کی وہ سگا ہے۔ حضرات واقعہ بہت طویل ہے، یہاں سے پھر امام زین العابدین، صبح جمعے کا دن تھا، امام زین العابدین نے فرمایا کہ میں صبح جمعے کا خطبہ میں دوں گا، دمشق کی جامع مسجد ہے، جمعے کا دن ہے۔ امام زین العابدین جب خطبہ دینے لگے تو پورا واقعہ کربلا بیان کر دیا، جب بیان کیا تو پوری مسجد سے آہیں اور سسکیاں اور رونے کی آوازیں، یزید سے نفرت پیدا ہو گئی۔ یزید نے دیکھا کہ پورے مجمع کا ماحول ہی میرے خلاف ہو گیا، لوگوں کے کیفیات بدل گئیں، تو یزید کھڑا ہو گیا، اس نے کہا نماز کو دیر ہو رہی ہے، اذان پڑھو جماعت کراؤ، نماز کو لیٹ ہو رہی ہے، جلدی اذان پڑھو جماعت کراؤ۔ امام حسین کے خطبے نے پورے دمشق کو ہلا کر کے رکھ دیا۔ جب جمعے کا خطبہ دے کے امام حسین کے یہ شہزادے واحد خاندان کے فرد زین العابدین آپ جمعہ پڑھا کے نکلے تو راستے میں ایک بازار آیا جس کا نام ہے السوق القصاب، قصائیوں والا بازار۔ جب وہاں سے گزرے جمعے کے بعد تو دیکھا ایک قصائی بکری ذبح کرنے لگا، پہلے اس نے بکری کو پانی پلایا اور پھر ذبح کیا۔ امام زین العابدین کی چیخیں نکل گئیں، آنسوں سے داڑھی مبارک تر ہے، چہرہ مبارک سے آنسو گر رہے ہیں۔ فرماتے ہیں بدبختو، قصائی کے دل میں بکری پہ جتنا رحم ہے، حضور کی آل کے لیے ظالموں تمہارے دل میں اتنا رحم بھی نہیں آیا۔ حضرات یزید نے جب دیکھا کہ نفرت پورے علاقے میں پھیل رہی ہے، اگر یہ خبر پھیل گئی تو کیا بنے گا، اس نے فوری طور پر حضرت نعمان بن بشیر جو حضور کے صحابی تھے ان کی قیادت میں ایک دستہ دیا کہ یہ محب اہل بیت ہیں، خیریت سے انہیں مدینہ منورہ پہنچا دیں۔ یہ قافلہ مدینہ منورہ واپس پھر پہنچا، اب ہمت نہیں کہ میں وہ بیان کر سکوں، یہ قافلہ مدینہ شریف پہنچا، ساری زندگی امام زین العابدین کو کسی نے مسکراتے نہیں دیکھا، خلوت نشینی اختیار فرما لی کیونکہ واقعہ کربلا سارا منظر سامنے آ جاتا تھا، طبیعت پہ اس قدر اثر ہوا کہ ساری زندگی گوشہ نشینی میں گزاری، لوگوں سے میل ملاقات نہیں کیا کرتے تھے، اور مدینہ منورہ سے تھوسڑے فاصلے پر ایک بستی تھی، ساری زندگی وہاں گزار دی، جب جی چاہتا آقا کے مزار پہ حاضری دے دیتے، کسی نے مسکراتے نہیں دیکھا، بلکہ جب کبھی آپ بازار میں جاتے قصائی حضور زین العابدین کو آتا دیکھتا گوشت کے اوپر کپڑا ڈال لیتا تھا۔ کسی نے قصائی سے پوچھا کہ جب بھی زین العابدین بازار سے گزرتے ہیں تو گوشت کے اوپر کپڑا کیوں ڈالتا ہے،
उसने कहा मैं एक दिन गोश्त बेच रहा था, बोटियां कर रहा था, गोश्त के टुकड़े मेरी दुकान पर लटके थे, जैनुल आबिदीन जब गुजरे उन्हें देख के करबला का मंजर याद आ गया और वो इतना रोए कि बेहोश हो के मेरी दुकान पे गिर पड़े थे। अब जब इनको आता देखता हूं मैं गोश्त पे कपड़ा डाल देता हूं ताकि ये गोश्त के टुकड़े देखकर कहीं करबला का मंजर इनकी आंखों के सामने ना आ जाए। हजरत, तारीख इस्लाम का वो दिल खराश वाकया है, जब भी मुहर्रम शरीफ का चांद नजर आता है साने करबला की यादें दिलों में ताज़ा हो जाती हैं। और सच्ची बात यह है कि मेरे नबी करीम ने दुआ फरमाई थी, अल्लाहुम्मा इन्नी उहिब्बुहुमा, या अल्लाह मैं हसन और हुसैन से मोहब्बत करता हूँ, फाहिब्बहुमा, या अल्लाह तू भी इनसे मोहब्बत फरमा, फाहिब्बा मैं युहिब्बुहुमा, जो इन दोनों से मोहब्बत करे या अल्लाह तू उन्हें भी अपना महबूब बना ले, तो उन्हें भी अपना महबूब बना ले। और फिर हुजूर की एक हदीस पर मैं बात ख़त्म करता हूँ, कितने खुशकिस्मत हो जिनके दिल हुजूर इमाम हुसैन की मोहब्बत में, जिनके दिल धड़कते हैं वो बड़े खुश नसीब हैं। हुजूर ने दुआ फरमाई, मन अहब्बा हुसैनन फ़कद अहब्बनी व मन अहब्बनी फ़कद अहब्बल्लाह, जिसने मेरे हुसैन से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की, जिसने मुझसे मोहब्बत की उसने अल्लाह से मोहब्बत की, मन अबगदा हुसैनन फ़कद अबगदनी व मन अबगदनी फ़कद अबगदल्लाह, जिसने मेरे हुसैन से बुग्ज़ व दुश्मनी रखी उसने मैं मोहम्मद से बुग्ज़ रखा, और जिसने मुझसे बुग्ज़ रखा उसने अल्लाह से बुग्ज़ रखा। कुछ लोग ये कहते हैं कि जनाब यसीद का कोई कसूर न था, यसीद का कसूर न था, तारीख के वाकयात गवाह हैं कि जो हुजूर की बोसागाह थी वहाँ यजीद छड़ियाँ मार रहा है, कह रहे मेरे बदर वाले जिंदा होते तो देख लेते, मैंने बदला ले लिया है। तो कुरान मजीद में रब ने फैसला कर दिया है, कुरान मजीद में फरमाया इन्नल्लज़ीना युज़ूनल्लाह व रसूलहू लानहुमुल्लाहु फिद दुनिया वल आखिर, जिसने अल्लाह रसूल को दुख दिया ना, अल्लाह रसूल को दुख दिया, लानहुमुल्लाहु फिद दुनिया वल, उस पर दुनिया में भी लानत है आखिरत में भी उस पर लानत है जिसने अल्लाह रसूल को दुख दिया। अब फैसला सांगला इलवालो खुद कर लेना, हुसैन घर में हैं और रोने की आवाज़ आ रही है और हुजूर ज़ारा पाक के दरवाजे पे दस्तक देते हैं, फरमाते हैं बेटी जहरा हुसैन को रोने न दिया करो, हुसैन रोता है तो मेरा दिल रोता है। इधर हुसैन करबला में शहीद हुए, उधर उम्मे फजल ख्वाब देखती हैं हुजूर की दाढ़ी मुबारक पर, सर अकदस पर, गैसुए मुबारक पर गर्द है, खून आलूद हैं बाल मुबारक, चेहरे पर थकावट के आसार, हाथ में खून की शीशी। मैंने पूछा मालका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर मैं ये क्या देख रही हूं, अला रासही वलहियतिह तुराब, दाढ़ी मुबारक पर भी मट्टी, बालों पर भी मट्टी और जुल्फे भी गर्द आलूद, चेहरे पर थकावट, यूं लगता है तवील सफर से आए हैं, हाथ में खून की शीशी, हुजूर मैं क्या देख रही हूं, मा लका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे आका ने फरमाया शहीद तो कत्ल अल हुसैन आनेफा, मैं अभी हुसैन के मशहद हुसैन के मक्तल से अभी आ रहा हूं। काबे के रब की कसम, जब वाकया करबला हुआ मेरे नबी पाक बनफ्से नफीस करबला में मौजूद थे, हुजूर ने फरमाया शहीद तो कत्ल अल हुसैन आनेफा, ये बुखारी के बाद मुस्लिम का दर्जा है, मुस्लिम में ये रिवायत है, हुजूर ने फरमाया शहीद तो कत्ल अल हुसैन आनेफा, मैं अभी हुसैन के मक्तल से आ रहा हूं। और ये खून फरमाया हुसैन और उनके साथियों का खून है जो सुबह से लेकर अब तक शीशी में जमा करता रहा। हजरत उम्मे सलमा ख्वाब से बेदार हुई ना तो फरमाती हैं मुझे याद आया कि हुजूर ने मुझे करबला की मिट्टी दी थी और मिट्टी देकर हुजूर ने फरमाया था, इब्ने असाकर की रिवायत पढ़ रहा हूँ, हुजूर ने फरमाया इअलमी इअलमी ऐ उम्मे सलमा जान ले और याद रख, इज़ा तहव्वलत हाज़िही तुर्बतु दमन, जिस दिन ये मिट्टी खून बन जाए समझ लेना मेरा हुसैन करबला में शहीद हो गया।
یہ حضور نے ام سلمہ کو مٹی کیوں دی؟ حضرت عائشہ بھی تھیں، حضرت حفصہ بھی تھیں، حضرت خدیجہ بھی تھیں، حضور نے یہ مٹی ام سلمہ کو اس لیے دی، باقی سب امہات المومنین دنیا سے پردہ کر چکی ہوں گی، ام سلمہ حیات ہوگی، اس لیے حضور نے کربلا کی مٹی دے کے فرمایا تھا، اے ام سلمہ جس دن یہ مٹی خون بن جائے سمجھ لینا حسین شہید ہو گئے. مٹی ام سلمہ جا کے نکالتی ہیں اور کھول کے دیکھا کہ مٹی خون کے اندر تبدیل ہو چکی تھی. یہاں علماء نے بڑی پیاری بات لکھی ہے کہ مٹی جس دن خون بن جائے سمجھ لینا حسین شہید ہو گئے. یہ کس نے کہا؟ اللہ کے پیارے محبوب نبی فرما رہے ہیں. تو مٹی کو بھائی کس نے آ کے بتایا کہ حسین شہید ہو گئے خون بن جا؟ مٹی کو کس نے آ کے بتایا کہ حسین شہید ہو گئے؟ عرفا فرماتے ہیں معلوم یہ ہوا کہ وہ مٹی جس کو رسول اللہ کے ہاتھ لگ جائیں وہ مٹی بھی باخبر ہو جاتی ہے، وہ مٹی بھی باخبر ہو جاتی ہے. ادھر حسین کربلا میں شہید ہوئے، ادھر یہ مٹی خون بن گئی. اور فرمایا تو میرے نبی کریم نے تھا نا، اذا تحولت هذه التربه دم، جس دن یہ مٹی خون بن جائے، فعلمی ان ابنی الحسین قد قتل، جس دن مٹی خون بن جائے سمجھ لینا حسین شہید ہو گئے ہیں. واقعہ کربلا، اس میں ایک سبق ہے، وہ سبق کیا ہے؟ کہ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. قربانیاں دیں امام حسین نے کہ جناب حسین پاک کا تصورہ خاندان قربان ہو گیا، بظاہر دیکھیے کہ سارا خاندان قربان ہے، لیکن ان قربانیوں نے اور حق کا علم بلد کیا حسین نے، دین بچایا نانے کا، یزیدیت ہمیشہ کے لیے مٹ گئی. اور میں نے ابتدا میں عرض کیا تھا کہ دو نظریوں کے جنگ تھی، ایک نظریے کا نام حسینیت تھا اور ایک نظریے کا نام یزیدیت تھا. یہ دو نظریات کی جنگ تھی، یہ حق اور باطل کا مارکا تھا، یہ سچ اور جھوٹ کا مارکا تھا، جس میں سچ اور حق غالب آیا، ایسا غالب آیا کہ حسینیت قیامت تک کے لیے زندہ و جاوید حقیقت بن گئی اور یزیدیت کا نام دنیا سے ہمیشہ کے لیے مٹ گیا. آج دنیا میں یزید کوئی نہیں، غلام حسین آپ کو ہر محلے میں ملیں گے، محمد حسین ہر محلے میں ملیں گے. قتل حسین اصل میں مر گئی یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. امام زین العابدین واقعہ کربلا کے بعد 40 برس زندہ رہے. کتنے سال؟ ایک پنجابی شاعر کے شعر پر بات ختم کرتا ہوں. 40 سال میرے حسین دا بچڑا ریا پیو دے غم کریندا، کسے نہ ڈٹھا ہا تازیے کڑدا نہ بازار وچ پٹیندا. امام زین العابدین صبر و رضا کی تصویر تھے، اور قرآن نے کہا تھا ان اللہ مع الصابرین، ان اللہ. ایک بات اور کہہ دوں اگر اجازت دیں، تھوڑے لوگ بولیں تھک گئے ہیں، بات بڑی پیاری ہے اگر سننے کے لیے تیار ہوں. اب بھی کئی تسبیح لے کر، داڑھی رکھ کر، تسبیح لے کر مسلح پہ بیٹھ کے، قرآن کھول کے، ممبر و محراب میں بیٹھ، نہیں جی نہیں، یزید یزید کو برا نہ کہیں، وہ تو مسلمان تھا. حسین کے مقابلے میں یزید کو لاتے ہیں، حسین کے مقابلے میں یزید کا کیا مقابلہ؟ یہاں تو عبداللہ ابن عمر، حضرت عمر فاروق اعظم کا بیٹا، خلافت ہے نا عمر فاروق کی، حسین پاک کو دگنا حصہ ملا. تو حضرت عمر کا بیٹا کہتا ہے ابا جان میں امیر المومنین کا بیٹا ہوں، مجھے ایک حصہ، حسین کو ڈبل حصہ. فرمایا ان کی نانی جیسی تیری نانی نہیں، تیری نانی ان کی نانی جیسی ہے، تیری ماں ان کی ماں جیسی ہے، تیرا باپ ان کے باپ جیسا ہے.
تجھے ڈبل حصہ دیتا ہوں ان کی نانی جیسی نانی لیا. فرمایا حسین وہ ہے جو رسول اللہ کا لعاب چوستے تھے, حضور کے کندھوں پہ کھیلتے تھے, جن کو حضور سونگتے بھی تھے چونگتے بھی تھے, جن کو حضور نے فرمایا حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں. اب اگر کوئی کہے کہ جناب کربلا میں یزید اور حسین ٹکرائے تھے تو سچ کدھر تھا, حق کدھر تھا؟ بات میں کہہ دیتا ہوں, فیصلہ دل سے کروا لینا. قرآن نے فرمایا نا دوسرے سپارے کے دوسرے رکوع میں استعینوا بالصبر والصلاۃ. یہ ایسی بات آپ کو بتا کے سانگلے والے جا رہا ہوں, اگر آپ نے پلے باندھ لی ساری زندگی آپ کو کوئی گمراہ نہیں کر سکے گا. قرآن کہتا ہے استعینوا بالصبر, کوئی اوکھا ویلا آ جائے تو دو چیزاں کو مدد منگیا کرو, ایک صبر تے ایک نماز, ایک صبر تے ایک نماز. اچھا صبر اور نماز. اب پوری آیت پڑھ دوں, استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین. بے نیاز رب فرماتا ہے اوکھا ویلا آ جائے تو صبر تے نماز کو مدد منگو. تے اگلی آیت بچ یہ نہیں فرمایا ان اللہ مع المصلین, اللہ نماز پڑھنے والے نال. یہ رب نے ایتھے فرمایا, ذکر دوں دا ہے نماز دا تے صبر دا, ایتھے صرف فرمایا ان اللہ مع الصابرین. ان اللہ کربلا میں خیمہ حسین میں بھی اذان تھی, خیمہ حسین میں بھی نماز تھی, یزیدی لشکر میں بھی نماز و اذان تھی, صبر صرف حسین کے خیموں میں تھا. صبر صرف, نماز دونوں طرف ہے. رب نے یہ نہیں فرمایا ان اللہ مع المصلین, رب نماز پڑھنے والے نال ہے, فرمایا ادھر بھی نماز ادھر بھی نماز, تسی ویکھنا ہوئے اللہ کدھر ہے, فرمایا جس خیمے بھی صبر ہے اللہ ہو. جدھر صبر نظر آئے اللہ, ہولی بول دو, جدھر صبر ہے اللہ. ان اللہ مع الصابرین, پہلے فرمایا استعینوا بالصبر والصلاۃ, سمجھ آئی ہے؟ سر کے اوپر سے گزر گئی. صبر اور نماز سے مدد مانگو. حسین نے نماز بھی ایسی پڑھی, صرف صبر نہیں نماز بھی حسین نے ایسی پڑھی جیسی کوئی پڑھ نہیں سکتا, صبر بھی حسین نے ایسا کیا جیسا کوئی کر نہیں. رب نے فرمایا پھر نماز ویکھ کے نا فیصلہ کرے جی, جی وہ بھی اذان نہیں پڑھتا سی نا جی, وہ جی ادھر بھی تے بانگ ہی ہوتی ہے نماز بھی ہے نا. رب نے فرمایا نہیں, کربلا میں جھانک کے دیکھ, جس خیمے میں تجھے صبر نظر آئے تو پھر سمجھ لینا ان اللہ مع الصابرین, جدھر صبر ہے اللہ ادھر ہے. تو میرا حسین تو سید الصابرین ہے, صرف صابر نہیں صبر کرنے والوں کا سردار, صبر کرنے والوں کا امام. یہ ہے میرا حسین, یہ ہے میرا حسین. کر لیا نوش جس نے شہادت کا جام اس حسین ابن حیدر پہ. کیا بات رضا, کیا بات رضا, اس شمع نے ستانے کرم کی, زہرا ہے قلی جس میں حسین اور حسن پھول. کیا بات رضا, اس شمع نے ستانے کرم کی, زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن. آئیے ایک دعا پر بات ختم کرتا ہوں. جڑے یزید دی طرف داری کر دیں, اور تو کچھ نہیں کہہ سکتا پر دعا تو کر سکنا نا. یا اللہ ساڑا حشر قیامت دے دن حسین پاک دے غلامہ بچ کرنا, جڑے یزید دے منن والے انہوں نے حشر قیامت دے دن یزید نال کرنا. واخر دعوانا مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام, شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں